ہیلو دوستوں، آپ کو ویلکم کہتا ہوں ifactioner.com کے لرننگ ویڈیو ٹیوٹوریلز میں۔ آج کے ویڈیو ٹیوٹوریل میں ہم انگلش کے تین ورڈز ایڈمنسٹریشن، ایڈمنسٹریٹر اور ایڈمائر کا میننگ ہندی اور اردو میں جانیں گے۔ اس کے بعد ہم ان تین ورڈز کو یوز کرتے ہوئے انگلش میں تین تین اور تین سینٹینسز بنائیں گے اور ان نو سینٹینسز کی ٹرانسلیشن ہندی اور اردو میں سمجھیں گے۔ آخر میں ہوگی جی ایک چھوٹی سی ایکسرسائز۔ تو شروع کرتے ہیں اپنا آج کا ویڈیو ٹیوٹوریل۔ پہلا ورڈ ہے جی ایڈمنسٹریشن۔ ایڈمنسٹریشن ورڈ ایڈمن سے نکلا ہے۔ ایڈمنسٹریشن کی سپیلنگ ہے ADMIN ایڈمن، ISTRATION اسٹریشن، ایڈمنسٹریشن۔ ایڈمنسٹریشن کا میننگ ہوتا ہے شاسن، پربندھ، یعنی کہ انتظامیہ۔ یہاں پہ ہمارے پاس تین ایگزامپل سینٹینسز ہیں۔ ہی از گڈ ایٹ ایڈمنسٹریشن، وہ شاسن پربندھ میں اچھا ہے، وہ انتظام کرنے میں اچھا ہے۔ ہی از گڈ ایٹ ایڈمنسٹریشن۔ اسی طرح ہمارے پاس دوسرا سینٹینس ہے ہز ایڈمنسٹریشن اسکلز آر گڈ، کہ اس کی شاسن پربندھ سے ریلیٹڈ جو اسکلز ہیں وہ اچھی ہیں، اس کی انتظامیہ کی اسکلز اچھی ہیں۔ ہز ایڈمنسٹریشن اسکلز آر گڈ۔ تیسرا سینٹینس ہے جی دا کمپنی ہیز گاٹ گڈ ایڈمنسٹریشن پریکٹسز، کہ کمپنی کے پاس اچھی شاسن پربندھ کی پریکٹسز ہیں، یعنی کہ وہ اچھی طریقے سے ایڈمنسٹریشن کرتے ہیں اور یعنی کہ وہ اچھا انتظامیہ ان کی اچھی ہے۔ دا کمپنی ہیز گاٹ گڈ ایڈمنسٹریشن پریکٹسز۔ نیکسٹ ورڈ ہے جی ایڈمنسٹریٹر۔ ایڈمنسٹریشن کرنے والے کو ایڈمنسٹریٹر کہتے ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر کی سپیلنگ ہے ADMIN ایڈمن، ISS اور ٹریٹر، TRATOR ایڈمنسٹریٹر۔ جب بھی کوئی بڑا شبد یا لفظ ہو تو اسے آپ دو تین حصوں میں ڈیوائڈ کر کے اس کے سپیلنگز کو یاد کر سکتے ہیں، جیسے ایڈمن اس ٹریٹر ایڈمنسٹریٹر۔ ایڈمنسٹریٹر کا میننگ ہے جی پرشاسک، یعنی کہ منتظم۔ یہاں پہ ہم نے کہا آئی ایم آ نیٹورکنگ ایڈمنسٹریٹر، کہ میں نیٹورک سنبھالنے والا ہوں، میں نیٹورک کا پرشاسک ہوں، میں نیٹورک منتظم ہوں۔ آئی ایم آ کمپیوٹر نیٹورک ایڈمنسٹریٹر۔ اسی طرح ہی از اے گڈ ایڈمنسٹریٹر، وہ اچھا پرشاسک ہے، وہ اچھا منتظم ہے۔ ہی از اے گڈ ایڈمنسٹریٹر۔ اسی طرح ہمارے پاس تیسرا جو سینٹینس ہے شی از اے بیڈ ایڈمنسٹریٹر، کہ وہ بری پرشاسک ہے، وہ بری منتظم ہے۔ شی از اے بیڈ ایڈمنسٹریٹر۔ دوستوں آج کا تیسرا ورڈ ہے ایڈمائر۔ ایڈمائر کا میننگ ہوتا ہے پراشنا، یعنی کہ تعریف کرنا، کسی کی کو ایڈمائر کرنا، کسی کی تعریف کرنا۔ یہاں پہ ہم نے کہا آئی ایڈمائر یور بیوٹی، کہ میں آپ کے حسن کو سراہتا ہوں، آپ کے حسن کی پراشنا کرتا ہوں، آپ کے حسن کی تعریف کرتا ہوں۔ آئی ایڈمائر یور بیوٹی۔ اس کے بعد آئی ایڈمائر ہز ہینڈ ورک، ہارڈ ورک۔ اگر کوئی محنتی ہے تو اسے ہم ہارڈ ورکنگ انڈیویژول کہتے ہیں۔ اور یہاں پہ کہا آئی ایڈمائر ہز ہارڈ ورک، کہ میں اس کی محنت کی تعریف کرتا ہوں، میں اس کی محنت کی پراشنا کرتا ہوں۔ آئی ایڈمائر ہز ہارڈ ورک۔ اور تیسرا سینٹینس ہے جی ہی آلویز ایڈمائرز ہر، وہ ہمیشہ اس کی پراشنا کرتا ہے، وہ ہمیشہ اس کی تعریف کرتا ہے۔ ہی آلویز ایڈمائرز ہر۔ دوستوں جلدی سے رپیٹ کر لیتے ہیں۔
ایڈمنسٹریٹر کا میننگ ایڈمنسٹریشن کا میننگ ہوتا ہے جی شاسن پرابندھ یعنی کہ انتظامیہ. تین سینٹینسز ہی از گڈ ایٹ ایڈمنسٹریشن, ہز ایڈمنسٹریشن اسکلز آر گڈ, اور دا کمپنی ہیز گاٹ گڈ ایڈمنسٹریشن پریکٹسز. ایڈمنسٹریٹر کا میننگ ہے جی پرشاسک منتظم. تین سینٹینسز, آئی ایم ا نیٹ ورک ایڈمنسٹریٹر, ہی از اے گڈ ایڈمنسٹریٹر, اور شی از اے بیڈ ایڈمنسٹریٹر. اسی طرح ایڈمائر کا میننگ ہے جی پرشانسا یعنی کہ تعریف کرنا. یہاں پہ ہم نے تین سینٹینسز بنائے, آئی ایڈمائر یور بیوٹی, آئی ایڈمائر ہز ہارڈ ورک, اور ہی آلویز ایڈمائرز ہر. دوستوں, ایکسرسائز سے پہلے چھوٹی سی ریکویسٹ کہ ویڈیو کو لائک ضرور کریں, ایم ہے جی 200 لائکس کا, اور ہو سکے تو ویڈیو کے لنک کو فیس بک وغیرہ کے اوپر ضرور شیئر کریں. اگر آپ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی والے بٹن کو دبا دیں. ایکسرسائز کے طور پہ آپ نے ان تین ورڈز کو ایڈمنسٹریشن, ایڈمنسٹریٹر اور ایڈمائر کو یوز کرتے ہوئے تین سینٹینسز بنانے ہیں, اور انہیں نیچے کامنٹس باکس میں پوسٹ کر دینا ہے. میں آپ کو چیک کر کے بتاؤں گا کہ ان میں کوئی غلطی تو نہیں. تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے مجھے اس ٹیوٹوریل کے لیے جوائن کیا. ملیں گے ایک اور نئے ٹیوٹوریل میں. انٹل دین ٹیک کیئر, کیپ لرننگ, کیپ انجوائنگ, گڈ ڈے.